Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad. Welcome to my channel, Urdu Islamic Center. راتیں لمبی ہو گئی ہیں ماشاءاللہ. میرا خیال ہے تہجد پڑھنا اب زیادہ مشکل نہیں رہا. بڑی خوبصورت نماز ہے تہجد کی نماز, بڑی پسند ہے نبی پاک. حضور فرماتے ہیں جوان آدمی تہجد کے لیے کھڑا ہو تو رب فرشتوں کے سامنے فخر فرماتا ہے. کوئی پونا گھنٹہ پہلے اٹھیں تو صحیح. یہ لمبی راتیں عبادت کے لیے وقت مختص کریں, تلاوت کے لیے وقت مختص کریں. رات کو تھوڑا جلدی سوئیں, صبح ذرا جلدی اٹھیں. اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق عمل عطا کرے. میری ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ صدقہ جاریہ کا ثواب آپ کو بھی ملتا رہے, اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا. جزاک اللہ.